अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजवीद के नए लेसन के साथ कारी फ़कीर मोहम्मद मसूदी इंग्लैंड से आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम पढ़ रहे हैं अल-मुक़द्दमतुल जज़रिया में ये तजवीद की अहमियत का बाब मारिफत तजवीद, इल्म तजवीद पर बहस, ये हम पढ़ रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, आइए अब हमने इस शेर तक पढ़ा था, वहुवा अयज़न हिल्यतुत तिलावती व ज़ीनतुल अदाई वल क़िराअती वहुवा इअताउल हुरूफ़ि हक़्क़हा वहुवा इअताउल हुरूफ़ि हक़्क़हा मिन सिफ़तिल्लहा व मुस्तहक़्क़हा व रद्दु कुल्लि वाहिदिन लि अस्लिही वल लफ़्ज़ु फ़ी नज़ीरिही कमिस्लिही। हाय साहब, ये शेर पढ़िए ना, आप भी तर्जुमा भी कीजिए ज़रा, फिर मैं लेता हूँ जी। वहुवा अयज़न हिल्यतुत तिलावती व ज़ीनतुल अदाई वल क़िराअती। जी, ये नीचे से शेर पढ़िए, ये तर्जुमा पढ़िए। तजवीद तिलावत का जेवर भी है और फन अदा और इल्म क़िराअत के लिए जीनत है। अच्छा, अगला शेर पढ़िए। वहुवा इअताउल हुरूफ़ि वहुवा इअताउल हुरूफ़ि हक़्क़हा मिन सिफ़तिल्लहा व मुस्तहक़्क़हा। जी, और नीचे ये तर्जुमा और पढ़िए। वो तजवीद देना है हरफों को हक इनका, यानी सिफ़त लाज़िमा इनकी और मुतकाज़ी इनका और मुक्तज़ा उनका। मुक्तदा उनका। अच्छा, अगला शेर पढ़िए। सिफ़ात आर्ज़ा मुराद हैं। अच्छा, फरद्दु कुल्ली रद्दु कुल्ली वाहिदिन लि अस्लिही व लफ़्ज़ु फ़ी नज़ीरिही कमिस्लिही। और लौटाना हर एक हर्फ को इसकी असल की तरफ, यानी हर हर्फ को इसके मखरज से अदा करना, और लफ्ज़ अपनी नज़ीर में मानद अपने मिसल के होता है। जी, आइए अब हम इसकी थोड़ी तशरीह करते हैं। पहले तो तर्जुमा कर लें इसका लफ्ज़ी तर्जुमा। वह हुआ, और वो तजवीद, ये हुआ ज़मीर जा रही है तजवीद की तरफ। अयज़न बी, हिलिया तिलावत का जेवर है, हिलियतुत तिलावती तिलावत का जेवर है। वज़ीना, और जीनत, अदा फन्ने अदा की जीनत है। वल क़िराअती, और इल्म क़िराअत की, फन्ने अदा की और इल्म क़िराअत की। फन्ने अदा से मुराद तलफ़्फ़ुज़ है, तजवीद है, मखारज और सिफ़ात हैं। मखारज और सिफ़ात जो हैं ये तिलावत की भी जीनत है। तिलावत तजवीद जो है वो ज़ाहिर है, जब मखारज और सिफ़ात सही अदा होंगी तो अदायगी सही होगी, और वो जो अदायगी है वो तिलावत का भी जेवर है और क़िराअत की भी जीनत है। ये दो चीज़ें बयान की हैं। वैसे जीनत और हिलिया करीबन करीबन हम माना है। तिलावत यानी कुरान को सवाब व इबादत के लिए पढ़ना, नमाज में पढ़ना, वैसे पढ़ना और ख़ूबसूरत करके, यानी ये तजवीद के मुताबिक, तजवीद के असूल के मुताबिक मखारज और सिफ़ात लाज़िमा, मुतज़ादा, गैर मुतज़ादा और सिफ़ात आर्ज़ा के साथ अदा करना। एक तो ये है कि वैसे तिलावत कर रहा है या नमाज में पढ़ रहा है, या उस्ताद और शागिर्द का तालीम व ताल्लुम के लिए पढ़ना। उस्ताद शागिर्द को सुनाता है और फिर शागिर्द से सुनता है। पहले दौर में तरीक़ा ये था कि उस्ताद पढ़ता था और शागिर्द सुनते थे। पहले दौर में जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के सामने पढ़ते थे, लेकिन सहाबा से सुनते नहीं थे। सहाबा सिर्फ सुनते थे हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से। सुभान अल्लाह। और उसके बाद में जो असातिज़ा तशरीफ जिन्होंने काम किया, उनके यहाँ तलमीज़ के यानी शागिर्द के पढ़ने और उस्ताद के सुनने का तरीक़ा रहा।
یعنی استاد بھی سنتے بھی تھے، شاگرد پڑھتے تھے۔ اب دونوں طریقے آ گئے کہ شاگرد کو استاد کا بھی سننا چاہیے اور پھر استاد کو سن کر سیکھ کر پھر اس کو پڑھنا چاہیے۔ تو پھر استاد بھی جب شاگرد کو سنے گا تو بہتر پھر طریقہ یہی نکلا کہ عند ضرورت کے تحت استاد بھی پڑھ کر شاگردوں کو سنائے اور شاگردوں سے سنے بھی۔ جب استاد پڑھ کر سنائے گا تو شاگرد کے اندر استاد کا لہجہ پیدا ہوگا، استاد کی ادائیگی جو جس کے متعلق یہ زینت الادا کہا گیا ہے، جب استاد کو سنے گا تو اس کی کاپی کرے گا، اس کا لہجہ آئے گا اور پھر اس کے اندر یہ مٹھاس پیدا ہوگی، پھر تلاوت کا زیور بنے گا اور قرات کی زینت بنے گی۔ تو لفظ یہ تلاوت جو ہے یہ اور قرات اگر دو معنوں میں لیا جائے تو تلاوت یہ ہے کہ نماز میں قرآن پاک پڑھنا، ویسے پڑھنا، محافل میں پڑھنا، لوگوں کو سنانا، اور قرات یہ ہے جو علم قرات، فن قرات، جس سے اختلاف روایات ہیں تو اس سے مراد بھی فن قرات ہو سکتے ہیں۔ اور شاعر مصری بڑے معروف ہوئے ہیں، انہوں نے یہاں یہ کہا ہے جو میں نے ابھی بات کہی ہے، میں ان کا حوالہ پیش کرتا ہوں۔ حق یہ ہے کہ ادائیگی پڑھنے کا ایک طریقہ ہے کہ اول شیوخ سے سن کر استفادہ کرنے کے بعد ان کی موجودگی میں پڑھا جائے۔ یہ نہ ہو کہ خود ہی مسائل دیکھ کر کتاب سے تو بندہ سمجھے کہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں، نہیں، استاد سے سنے بھی اور اس استاد کو سنائے بھی۔ سبحان اللہ۔ اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ استاد گرامی کے پڑھنے کو سننا، پھر استاد کے سامنے پڑھنا، استاد گرامی کو سننا اور پھر استاد کے سامنے پڑھنا، یہ بہترین طریقہ ہے۔ اور صحابہ کرام جیسے کہ میں نے ابھی عرض کیا ہے رضوان اللہ علیہم اجمعین کے متعلق کہا جا سکتا ہے، یہ ملا علی قاری فرما رہے ہیں کہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف سن کر قرآن کو اخذ کیا، حضور کے یا کسی اور قاری کے سامنے ان کا پڑھنا ثابت نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی جو طبیعتیں تھیں وہ ہر وقت متوجہ رہتی تھیں، طباع سلیم تھیں ان کی، اور وہ اہل عرب تھے، اہل زبان تھے، اور وہ ادائیگی پر قادر تھے۔ قرآن کی زبان ان کی مادری زبان تھی، تو اس لیے انہوں نے حضور سے سنا اور انہوں نے حضور کی جس طرح حضور نے پڑھا اس کو اخذ کیا۔ تو نبی کریم، اور یہ سنت بھی ہے سنانا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال ماہ رمضان المبارک میں حضرت جبریل امین علیہ السلام کو قرآن کریم کا آپ کے ساتھ دور فرمایا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ تو اب حضرت گرامی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک حدیث بیان کی ہے، اس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ قرآن کریم کو تجوید سے پڑھو اور عمدہ آوازوں سے زینت دو اور اس کی عربیت کو اجاگر کرو، کیونکہ وہ عربی میں ہے اور اللہ پسند کرتا ہے کہ اس کی عربیت کو برقرار رکھا جائے۔ تو ادائیگی سے مراد جو ہے نا، فن ادائیگی، وہ یہی ہے کہ مخارج اور صفات کا لحاظ جب رکھیں گے تو وہ تلاوت کا بھی زیور بنے گا اور قرات کا بھی زیور بنے گا، جیسا کہ اوپر عرض کیا ہے۔ تو ایک اور حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زینوا القرآن باصواتکم، اپنی آوازوں کے ساتھ قرآن کو زینت دو۔ سبحان اللہ۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ اس حدیث کی تعمیل یہی ہے کہ تلاوت میں ادائیگی اور قرات میں ادائیگی میں اپنی آوازوں کو تجوید اور عربیت سے مزین کرو، کیونکہ تجوید ہی قرات اور تلاوت میں جو ادائیگی ہے تجوید کی وہی زینت ہے۔ باقی رہ گیا خوش آوازی۔ خوش آوازی سے پڑھنا جو ہے نہ تو شجر ممنوع ہے کہ بندہ اس کو بالکل قریب ہی نہ آنے دے، اور نہ یہ ہمارا مقصد اعلیٰ یا مقصد اصلی یا مقصد وحید ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ افراط و تفریط دونوں صحیح نہیں، صرف خوش آوازی پر ہی رہنا
تلفظ کو صحیح نہ کرنا یا صرف تلفظ ہی کی طرف رہنا اور خوش آوازی کو شجر ممنوعہ سمجھنا، یہ دونوں صحیح نہیں ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ تجوید کے مقاصد سے ایک چیز جو زائد ہے اور خارج چیز ہے، یہ حسن صوت، نغمات، یہ ایک خارج چیز تو ہے لیکن یہ ممنوع نہیں ہے۔ خوش آوازی اللہ تعالیٰ کا عطیہ ہے، جس کو حاصل ہو اسے چاہیے کہ اپنی خوش آوازی کو اہل عرب کی خوش آوازی کے تابع رکھے، بے تکلف اور سادہ پڑھے، مگر عربی لہجوں اور نغمات اور آج کل جو ایک وبا ہے مقامات، جی میں نے مقامات سیکھنے ہیں، تلفظ کا پتہ نہیں، کبھی یہ نہیں کسی نے کہا جی مجھے تلفظ میرا صحیح کرائیں، جی میں نے مقامات سیکھنے ہیں، اور جب شروع کراتے ہیں مقامات تو اس کو حروف کے مخارج جو ہیں اس کو ادراک نہیں ہوتا۔ تو یہ مقامات اور عربی لہجوں کے اندر غرق ہونا، محو ہو جانا، اور یہ مقصود نہیں ہے بلکہ بغیر تجوید کے یہ معیوب ہیں۔ خوش آوازی سے پڑھنا دراصل آداب قرآنی میں سے ہے، یہ توجہ فرمائیں اس بات پر کہ خوش آوازی سے پڑھنا دراصل آداب قرآنی سے ہے، جیسے تلاوت کے وقت باوضو ہونا، قبلہ رخ ہونا، مسواک کیے ہوئے ہونا۔ آداب کے درجے میں حسن صوت جو ہے یہ مستحب ہے، خوبصورت ہے، اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ان ارشادات کو جو حسن صوت کی ترغیب پر دلالت کرتے ہیں، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ احیاء العلوم جو آپ کی بڑی معروف کتاب ہے، اس میں باب آداب تلاوت میں بیان کیا ہے، ان کی عبارت میں عرض کرتا ہوں۔ ارشاد فرمایا حسن القرآن بأصواتکم فإن الصوت الحسن یزید القرآن حسنا، کہ قرآن کو اپنی آوازوں سے آراستہ کرو کیونکہ اچھی آواز سے قرآن کے حسن میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہی آپ نے یہ ارشاد فرمایا، حضور کا ارشاد ہے لیس منا من لم یتغن بالقرآن، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو قرآن پڑھنے میں عمدہ آواز نہ بنائے۔ تو عمدہ آواز سے مراد یہ سے تلفظ بھی ہو سکتا ہے، مخارج اور صفات بھی ہو سکتے ہیں، صفات بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اب یہ ذہن میں رکھیں کہ قرآن کی تلاوت میں تجوید کی بھی ضرورت ہے اور خوش آوازی کی بھی ضرورت ہے۔ اب اس کے مطابق ایک میں حدیث عرض کرتا ہوں، صحیحین کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کا قرآن سماعت فرما رہے تھے، اور فرمایا لقد اوتی ھذا من مزامیر آل داود، اللہ تعالیٰ نے اس کو آل داود کا ساز عطا فرمایا ہے۔ مزامیر ساز کو کہتے ہیں۔ ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں اپنے متعلق جب یہ معلوم ہوا تو فرمایا اگر مجھے خبر ہوتی کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم سبحان اللہ سماعت فرما رہے ہیں تو میں اور بھی بنا سنوا کر پڑھتا۔ ایک حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں حسن صوت کی طرف جس قدر متوجہ ہوتا ہے اس قدر کسی چیز کی طرف متوجہ نہیں ہوتا۔ اسی طرح ایک حدیث ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم قرآن کریم ایک صحابی کا یہ سماعت فرما رہے تھے، تو جب آپ سننے کے لیے آواز آ رہی تھی، دروازے کے اوپر تشریف لے آئے، پیچھے سے ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تشریف لے آئیں اور کافی دیر تک سنتے رہے، اور پھر آپ نے اس کے لیے دعا کی، اللہ اکبر۔ اس صحابی کا نام لے کر حضور نے ارشاد فرمایا کہ میرے اللہ حمد ہے تیری کہ جس نے میری امت میں اس شخص جیسا قاری پیدا فرمایا، سبحان اللہ۔ تو معلوم ہوا کہ جو شخص خشیت الہی کے ساتھ قرآن پڑھے، خشیت الہی، اس میں پھر خشیت بھی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیں گے، میں آگے جا کر پھر یہ لفظ دہراؤں گا، خشیت بھی ضروری ہے۔ اور خشیت اس وقت پیدا ہوتی ہے اگر تلفظ کی طرف ہی ساری توجہ ہوگی، مخارج کی طرف ہی توجہ ہوگی، صفات ہی طرف کی، تو یہ جب آدمی مکمل نہ ہو، جب آدمی کچا ہو تو ظاہر اس کی توجہ اس طرف ہوگی، اور جب وہ مشاق بن جائے تو پھر تو اس وقت اس کی توجہ ادھر نہیں ہوگی، پھر خشیت کی طرف توجہ ہونی چاہیے۔ تو جب خشیت کی طرف
खशियत इलाही के साथ कुरान पढ़ेगा तो इससे ज्यादा मजेदार फिर कुरान कभी भी नहीं हो सकता। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। अब इससे अगला शेर पढ़ते हैं, वहुवा इअताउल हुरूफ हक्कहा मिन सिफतिल्लाह व मुस्तहक्कहा। हद से पढ़िए जरा ये, वहुवा इअताउल हुरूफ हक्कहा मिन सिफतिल्लाह व मुस्तहक्कहा। दोबारा पढ़िए जरा जोर से, वहुवा इअताउल हुरूफ हक्कहा मिन सिफतिल्लाह व मुस्तहक्कहा। इसका तर्जुमा थल्ले पहले वो करिए जो बा मुहावरा है, फिर लफ्जी भी करते हैं। और वो तजवीज देना है हरूफ को हक इनका, यानी सिफ्त लाजिमा इनकी और मुक्तदा उनका। अच्छा, अब आइए लफ्जी तर्जुमा। और वो तजवीद इअताउ देना है हुरूफ को हक कहा, उन हुरूफ का हक। अच्छा, उन हुरूफ का हक कैसे दें जी? मिन सिफतिल्लाह, मिन मैंने से, सिफात लाजिमा, लहा उन हरफों की सिफात लाजिमा, व मुस्तहक्कहा और उन हरफों के दीगर तकाजे सिफात आर्ज़ा में हैं। मसलन गुन्ना, मद्दात, कहीं पोर होना, कहीं बारीक होना, ये सारे जो हैं ये उसका इस्तेहकाक हैं। तो हरूफ का हक क्या है? हरूफ का हक ये है कि पहले तो हर हरफ को उसको अपने मखरज से जुदा करना, अपने मखरज से निकालना। अगर उसके अपने मखरज से ना निकालेंगे तो फिर ज़ाहिर उसको इब्तदाई हक ही उसका खत्म हो गया। किसी बंदे को वो रहने का मकान ही ना उसके पास हो, तो हर बंदे का जिस तरह रहने का मकान उसका हक है, ये इसी तरह हरूफ के मखारज भी उनका हक है। इसी तरह हर बंदे का, हर इंसान का जिस तरह ग़िज़ा और लिबास उनका हक है, इसी तरह आदमी जो इसी तरह हरूफ की जो सिफात हैं वो भी उनका हक है। तो इरशाद फरमाते हैं कि हरूफ को मखारज से अदा करना तजवीद की तारीफ में दाखिल है। तो सिफात को मुकद्दम यहाँ रखा है, क्योंकि हरफ जब निकालेगा अपने मखरज से तो अब उसकी सिफात और कफियात ही की तरफ तो जो हा तो सब निकाल लेंगे, हा भी निकाल लेंगे। अब उसकी जब सिफात अदा करेंगे तो उसके अंदर उसके जो इस्तेहकाक हैं वो इंशाअल्लाह पूरे होंगे, क्योंकि सिफात और किफात में, कफियात में सिफात असल ज़ात से दूर कर देती हैं। अगर सिफात अदा ना हो तो हरफ अपनी ज़ात से दूर हो जाता है, और अगर सिफात अदा हो तो हरफ जो है वह अपनी ज़ात के अंदर रहता है। अल्लाह अकबर। हरूफ के मखारज और हक और इस्तेहकाक की रिआयत करना, ये चाहे तरतील हो जो ठहर ठहर कर मजालिस में पढ़ते हैं, तदवीर हो जो फ़र्ज नमाजों में पढ़ते हैं, और हदर जो तेज पढ़ते हैं तरावी और शबीना वगैरह में, हर दर्जा की तिलावत में उसका हक जो है उसका ध्यान रखना चाहिए कि उसकी सिफात लाजमा मुतजादा, जिसके अंदर सिफ्त इस्तिला भी है, सिफ्त इतबाक भी है, शिद्दत भी है, जहर भी है, हमस भी है, कलकला भी है, इन सब की रिआयत करना जो है ये बहुत जरूरी है। अल्लाह अकबर। हरूफ के हरूफ के मखारज और हक़ इस्तेहकाक की रिआयत करना, तरतील मैंने अभी बता दिया है। तरतील किसे कहते हैं? तरतील है रतलुन से, रतलुन सगरुन कहते हैं कुशादा दांतों को, खुले खुले दांतों को। जिस तरह खुले खुले दांत मोतियों तरह नजर आते हैं, इसी तरह पढ़ते हुए हर हर्फ को मोतियों की तरह बंदे को ये नजर आना चाहिए। तो तरतील का माना ही यह है जुदा जुदा करके पढ़ना। तदवीर उससे जरा तेज है, हदर उससे भी जरा तेज है। तो अब हदर में इस कदर जल्दी करना कि हरूफ वाज़े ना हो, ये ऐब है। हदर में इस कदर जल्दी करना कि जैसे कि ये क्या है जी,
10 منٹ میں سپارہ ختم کرنا ہے، 12 منٹ میں ختم کرنا ہے، فلانا بندہ تے انچ اس طرح چلتا ہے جس طرح تیز گام چلتے، یہ تو بالکل حرام ہے۔ قرآن کریم کو اس طرح پڑھنا چاہیے کہ وہ اس کے تمام الحروف الفاظ جو ہیں وہ اپنی اپنی ذات میں مکمل ہوں، مخارج سے صاف ادا ہوں، کسی حرف سے تبدیل نہ ہو، اور اس کی جو صفات ہیں، جو تقاضے ہیں وہ مکمل ادا ہوں۔ جلدی جلدی پڑھنا جس کو تخلیط یا اوماج کہتے ہیں، یا حرکات کو پوری طرح ادا نہ کرنا، یہ بھی یاد ہے، اس کو تنفیش کہتے ہیں۔ حرکات کو ادا نہ کرنے کو تنفیش، اور جلدی جلدی پڑھنا کہ حروف واضح نہ ہو اس کو تخلیط یا اوماج کہتے ہیں۔ اور ترتیل میں حرکات کو سستی سے پڑھنا کہ جس سے حروف مدہ کی تولید ایسا معلوم ہو، اتنا سست پڑھے کہ زیر زبر پیش کو کھینچ کر پڑھ دے کہ ایسا پتہ لگے کہ آگے حرف مدہ پیدا ہو رہے ہیں۔ ان عیوب سے بچنا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ تو اسی طرح فرمایا، ایک شعر ہے بڑا مشہور، یہ نہایت القول المفید کے اندر ہے، وہ فرماتے ہیں، اس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں، یعنی ماہر خواہ قرآن کو ترتیل میں پڑھے، جو ماہر ہے، جو اچھا قاری مقری ہے، وہ قرآن کو ترتیل میں پڑھے یا حدر میں پڑھے، وہ ہر حالت میں حروف کے حقوق پوری طرح ادا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ تھا وَهُوَ إِعْطَاءُ الْحُرُوفِ حَقَّهَا۔ اب آئیے اگلا شعر پڑھتے ہیں، سب پڑھیے، وَرَدُّ كُلِّ وَاحِدٍ لِأَصْلِهِ وَاللَّفْظُ فِي نَظِيرِهِ كَمِثْلِهِ۔ پڑھیے ذرا، وَرَدُّ كُلِّ وَاحِدٍ لِأَصْلِهِ وَاللَّفْظُ فِي نَظِيرِهِ كَمِثْلِهِ۔ پھر پڑھیے ذرا، وَكُلِّ وَاحِدٍ لِأَصْلِهِ وَاللَّفْظُ فِي نَظِيرِهِ كَمِثْلِهِ۔ پہلے اس کا ترجمہ پڑھیے جو با محاورہ ہے، اور لوٹانا ہر ایک اور لوٹانا ہر ایک حرف کو اس کی اصل کی طرف، یعنی ہر حرف کو اس کے مخرج سے ادا کرنا، اور لفظ اپنی نظیر میں مانند اپنے مثل کے ہوتا ہے۔ نوٹ بھی پڑھ لیجیے ذرا۔ نوٹ یعنی تجوید کا تقاضا یہ ہے کہ تمام مدود، مدوں کو کہتے ہیں، مدوں کی مد کی جمع ہے مدود، اور غنے کی جمع ہے غنات، جی، اور تمام مدود، غنات اور اوقاف کی، وقف کی جمع ہے اوقاف۔ یہ دیکھیے، مدود مد کی جمع ہے، غنات غنے کی جمع ہے، اور اوقاف وقف کی جگہ ہے۔ تمام مدود، غنات اور اوقاف کی مقدار پر مقادیر، مقدار کی جمع ہے مقادیر، یکساں ہو۔ اسی طرح ہر لفظ مخارج اور صفات سے مکمل ہو۔ پھر سنیے، یعنی تجوید کا تقاضا یہ ہے کہ تمام مدود مد کی جمع، غنات غنے کی جمع، اور اوقاف وقف کی جمع، مقادیر مقدار کی جمع برابر ہوں، اس طرح ہر لفظ مخارج اور صفات سے مزین ہو۔ تو آئیے اب اس کا لفظی ترجمہ پڑھتے ہیں۔ پہلے فرمایا، اور لوٹانا، ورد، کسی چیز کو پھیر دینا، کسی چیز کو ہم اردو میں کہتے ہیں نا، جب پھیرا لایا، تو عربی میں کہتے ہیں جیب واحد رد، یعنی ایک پھیرا ہو لے کے آ، جیب واحد رد، رد کہتے ہیں جہاں سے چلا ہے وہیں پہ واپس آ جانا۔ اور لوٹانا کل واحد، ایسی کہنا بھئی ایک بھی بند، سارے چو ایک بندہ بھی اتھے نہ رہے، ہر ایک حرف کو، کل واحد سب میں سے ہر ایک کو، لِأَصْلِهِ اس حرف کی اصل کی طرف۔ تجوید کیا ہے؟ لٹانا ہر ایک حرف کو اس حرف کی اصل کی طرف۔ مقصد کیا ہے کہ ہر حرف جو ہے اس کو اپنے ہی مخرج سے، اپنے بی مخرج سے نہیں، یہ ہی اور بی کا ایک بڑا فرق ہے۔ ہی کا معنی یہ ہے کہ اپنے ہی مخرج سے، اور بی کا مطلب یہ ہے کہ اپنے تے نال دجے تے بھی،
اپنے سے بھی اور دوسرے سے بھی. لیکن یہاں ہے لٹانا ہر ایک حرف کو اس کی اپنے مخرج ہی سے نکالنا. تو ایک تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ہر حرف جو ہے، ہر لفظ جو ہے، با کبھی جیم نہیں ہو سکتا، قا کبھی تا نہیں ہو سکتا، سین کبھی صاد نہیں ہو سکتا. سین سین ہے، صاد صاد ہے، غین غین ہے، ہا ہا ہے. سین کا اور کوئی مانند نہیں، اور کوئی مثل نہیں. صاد کی اور کوئی مثل نہیں، وہ اپنی مثل میں آپ ہے. یعنی کمال تجوید یہ ہے، اللہ اکبر، کمال تجوید یہ ہے کہ حروف مخارج سے صفات لازمہ اور عارضہ کے ساتھ بے تکلف بے خود ہی ادا ہوتے چلے جائیں. اور ادا کس طرح ہوں کہ ادا کے صحیح راستے پر ایسی استقامت ہو، اس طرح کی ادائیگی کرے کہ اس میں افراط و تفریط کا نشان نہ ہو. اگر پڑھنے میں یہ عیوب پائے جائیں، دیکھیے ایک میں عرض کروں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر اس طرح کی مشق کر لو، اس طرح ادائیگی کرو مخارج اور صفات سے، اس طرح ان کو ادا کرو کہ اب تمہیں سوچنا نہ پڑے. مثال کے طور پر ایک بندہ چلتا ہے اپنے شہر میں، تو اپنے محلے میں وہ قریبی مسجد میں اگر جانا چاہے تو اس کو کبھی بھی سوچنا نہیں پڑے گا کہ میں نے کس راستے سے جانا ہے، کس راستے سے آنا ہے. لیکن اگر وہ کسی دوسرے شہر میں چلا جائے جہاں پر وہ کبھی نہ گیا ہو، تو اب وہ اس کو توجہ رکھنی پڑے گی کہ میں کدھر سے آیا تھا، کیسے میں نے واپس جانا ہے. یعنی چڑھنے سے پہلے اس کو اترنا بھی اس کو ذہن میں رکھنا پڑے گا کہ میں نے اترنا کیسے ہے، واپس کیسے آنا ہے. تو یہ اگر بندہ کچا ہو تو جب وہ تلاوت کرے گا تو پھر اس کی توجہ اگر نہیں ہوگی تو اس کے کچے پن کی وجہ سے وہ غلطیاں کرے گا، تو پھر اس کو سوچ کر پڑھنا پڑے گا. تو یہ جو ہے، یہ چیز جو ہے، یہ پختگی نہیں ہے. پختگی تو یہ ہے، اللہ اکبر، کہ ادائیگی کے صحیح راستے پر ایسی استقامت ہو کہ اس میں بالکل اس کو کوئی خوف شوف نہ ہو. اگر پڑھنے میں عیب پیدا ہو جائیں تو بے تکلف کے ساتھ تو صحیح پڑھ لیتا ہے، مگر سوچ کر تو صحیح پڑھ لیتا ہے. مشق کی کمی نہیں ہے، اور بغیر سوچ کر تو وہ صحیح پڑھ لیتا ہے. لیکن کہیں بے خیالی میں پڑھنا پڑے تو پھر بار بار غلطیاں کرنے لگتا ہے. تو سمجھنا چاہیے کہ ابھی اس کو مشق کی اور محنت کی، ریاضت کی ضرورت ہے. کمال کا درجہ ابھی نصیب نہیں ہوا، اور اس کمال ادائیگی کا درجہ بے تکلف حدر پڑھنے میں کھلتا ہے. بے تکلف. اب جناب والا نماز میں اگر بندہ پڑھتا ہے تو نماز کے اندر بندے کا سارا جو، یہ جیسے میں نے پیچھے بھی عرض کیا تھا کہ ساری توجہ اس کی تلفظ کے اوپر ہو، حروف کی ادائیگی کے اوپر ہو، تو پھر وہ خشیت الہی، اللہ کا خوف، ڈر اور معانی کے اوپر اس کو اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ میں کیا ہوں اور اللہ کیا کہہ رہا ہے. تو پھر اس کی طرف تو توجہ نہیں جائے گی، ساری توجہ اسی طرف رہے گی. تو اگر وہ مضبوط ہے اس کے یعنی حدر کے اندر پڑھتے ہوئے اس کو بالکل روانی کے ساتھ پڑھتا ہے، اس سے غلطیاں سرزد نہیں ہوتی. لیکن ہم نے دیکھا ہے عموماً مستند طلباء بھی، جو کہ جن کو سندیں مل چکی ہوتی ہیں، مشہور قاریوں کے اوپر ان کے نام بھی اشتہاروں میں آتے ہیں، پڑھنے میں نظر آتے ہیں، جب ان کو بڑے بڑے وہ مقابلے بھی جیت جاتے ہیں، اور جناب محافل میں بڑے انعامات بھی جناب والا تلاوت کے دوران ان کو سبحان اللہ ماشاء اللہ کی بڑی بڑی صدائیں بھی بلند ہوتی ہیں. لیکن جب حدر پڑھنے کا موقع آتا ہے تو حدر پڑھنے میں وہ خام ہوتے ہیں، نامکمل ہوتے ہیں، اور نہایت بڑی بڑی غلطیاں کرتے ہیں. شروع میں وہ مشقت صحیح پڑھنے کا اہتمام کرنے اور بار بار مشق کرنے سے ہی کمال کا یہ درجہ نصیب ہوتا ہے، جس میں یقیناً بڑی لطافت اور حلاوت پیدا ہو جاتی ہے. اور پھر یہ حالت یہ ہوتی ہے کہ قاری سوتے ہوئے بھی اگر پڑھے تو پھر بھی صحیح پڑھتا ہے، تو جو نہ بھی ہو تو صحیح پڑھتا ہے. تو حضرت ناظمہ علیہ الرحمہ نے اسی کمال ادا کی ترغیب دے رہے ہیں، بلکہ مشائخ
جیسے میں نے ابھی عرض کیا ہے رحمہم اللہ، بزرگ لوگ تو اللہ کے ولی تو یہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کو تجوید سے پڑھنے میں اگر توجہ تجوید کی طرف ہوگی تو نماز میں خشوع اور خضوع پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ مخارج اور صفات کی طرف توجہ رہتی ہے۔ اور حضرت استاذ المکرم حضرت قاری عبد المالک صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ انہوں نے فرمایا کہ مخارج اور صفات کی طرف توجہ جو ابتدائی طلباء ہوتے ہیں ان کو بے شک کرنا پڑتی ہے، لیکن جو حضرات بے تکلف صحیح پڑھنے کے کمال سے بہرمند ہو جاتے ہیں انہیں پھر مخارج اور صفات کا کبھی خیال تک بھی نہیں آتا اور صحیح پڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اسی طرح بزرگ فرماتے ہیں کہ مخارج اور صفات کی طرف توجہ رہنا خشوع و خضوع کے منافی تو نہیں، لیکن یہ صحت صلات کی طرف متوجہ ہونا جو بہت زیادہ ضروری ہے۔ نماز کی صحت کا بھی تو خیال رکھنا چاہیے، اور اس میں مختلف وساوس جو ہیں شیطان کے وساوس سے دور رہنا جو ہے وہ بھی اسی وقت ہوتا ہے کہ جب بندہ مضبوط ہو۔ تو یہ ورد کل واحد لاصلہ واللفظ فی نظیرہ کمثلہ، یہ اس کے متعلق تھا۔ تو آئیے اب اگلا شعر دیکھتے ہیں۔ تو اگلے شعر میں ارشاد فرمایا، جیسا پڑھیے گا، مکملا من غیر ما تکلفی جی باللطف فی النطق بلا تعسفی۔ پھر پڑھیے، مکملا من غیر ما تکلفی باللطف فی النطق بلا تعسفی۔ جی نیچے پہلے ترجمہ پڑھیے اس کا جو با محاورہ ہے، اس حال میں کہ وہ قاری کامل ادا کرنے والا ہو، یعنی بغیر کسی تکلف کے ادا میں عمدگی کے ساتھ، بغیر بے راہ ہونے کے۔ جی اچھا، اب آئیے مکملاً، اس حال میں کہ وہ قاری کامل ادا کرنے والا ہو بغیر کسی تکلف کے، عمدگی کے ساتھ میں ادا، بغیر بے راہ روی کے۔ مطلب یہ ہے جو میں نے پچھلے شعر میں جو میں نے عرض کیا وہ یہاں وہی مطلب ہے کہ اس طرح بغیر تکلف کے پڑھے کہ اسے کو سوچ نہ پڑے، بغیر سوچ، یہ نہیں ہے کہ سوچ کر تو نہیں پڑھا تو بجائے پر کو باریک کر دیا، سوچ کے نہیں پڑھا تو غنہ نہیں کرنا تھا کر دیا، سوچ کے نہیں پڑھا مد نہیں کرنی تھی کر دی۔ تو کہتے ہیں کہ بغیر سوچے، یہ ہے نا ما تکلفی، غیر ما تکلفی، یعنی تکلف یعنی نہ ہو اس کو، وہ اس طرح ہے کہ جس طرح یہ اس طرح ادائیگی ہو کہ جس طرح مکھن سے بال نکل آتا ہے، حرف سے مخرج اس طرح مکمل اور کامل ادا ہو کہ اس کے اندر ساری صفات جو ہیں، محموسہ اگر ہمس ہے تو وہ مکمل ادا ہو، مثلا فا ہے تو فا کی ادائیگی میں ہمس جو ہے خود ادائیگی ہو جائے، سبحان اللہ۔ اسی طرح آگے جا کر رخوت بھی خود ہی ادا ہو جائے، استفال بھی مکمل ادا ہو فا میں، اور انفتاح بھی ادا ہو، اطلاق بھی ادا ہو، یعنی ہر حرف میں وہ مکمل بغیر کسی تکلف کے ساری صفات کو ادا کرے، انتہائی لطافت کے ساتھ، اس کی زبان سے اس طرح ادا ہو کہ کوئی کسی حرف میں کوئی ایسا عمل نہ کرے جو اس کے لائق نہیں تھا۔ یہ بلا تعسفی، یعنی جانا تو اس نے طباق میں تھا تو چلا گیا انفتاح میں، جانا تھا اس نے ہمس میں چلا گیا جہر میں، یا جانا تھا اس نے شدت میں، تو یہ بے رارو ہے نا کہ جانا تھا اس نے جناب والا آپ کے نیلسن سے یہ بریڈ فورڈ کی طرف اور نکل گیا وہ مانچسٹر کی طرف، یہ بے راہ روی ہے۔ جانا تھا اس نے ایک صفت میں چلا گیا اس کی ضد کے اندر۔ تو یہ کہا انہوں نے اس حال میں کہ وہ قاری کامل ادا کرنے والا ہو، کوئی تکلف نہ، بغیر تکلف کے بڑی مہارت سے نہایت ہی عمدگی کے ساتھ اپنی زبان سے، نطق کہتے ہیں زبان کو، اپنی زبان سے بغیر کسی غلطی کی یہ وہ ادائیگی کرے، سبحان اللہ۔ یہ ہے اس شعر کا ترجمہ۔
आगे पढ़िए जी। वलैसा बैनहु वलैस बैनहु व बैन तर्किही इल्ला रियाज़तुम रिउम बिफक्किही। फिर पढ़िए जरा। वलैस बैनहु व बैन तर्किही इल्ला रियाज़तुम रिउम बिफक्किही। हाँ जी, इसका तर्जुमा नीचे पढ़िए जरा। ये और नहीं है इस तजवीद के दरमियान इसको छोड़ने के फर्क मगर आदमी का रियाजत करना अपने मुंह के साथ। हाँ जी, और अब इसका लफ्जी तर्जुमा पढ़िए। वलैसा, और नहीं है, बैनहु, इस तजवीद को अदा करने के दरमियान और दरमियान उसको छोड़ने के। आंदे ने भाई इन करना या ना करना कोई इन्नी मेहनत की गल नहीं। इसको करना, इसको इख्तियार करना या इसको छोड़ना, ये कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात नहीं है, कैसे बड़ी बात नहीं होगी? इल्ला रियाज़तुम रिइम बिफक्किही, मगर मेहनत करना, रियाजत करना, प्रैक्टिस करना, यानी मश्क करना आदमी का अपने मुंह के साथ। मसलन क़ा है तो उसको क़ा की अदायगी में मेहनत करनी पड़ेगी, बार बार उसको पढ़ना पड़ेगा। ज़बान की नोक को सनाया उलिया की जड़ के साथ और पूरी ज़बान को पीछे से उठाना पड़ेगा। क़ाफ में उसकी, तो उसको उस्ताद अगर नहीं निकलता तो उस्ताद उसको बताएगा, वो बार बार करेगा। उस वक्त तक क़ा, क़ाफ, हरूफ मुस्तालिया और इसी तरह हरूफ हल्की, हरूफ सफ़ीर और इसी तरह हरूफ गुन्ना जो हैं, इन सब के ऊपर इस तरह मेहनत करे, इतनी मेहनत करे कि उसको फिर ये मुश्किल ही ना लगे। जब वो मुश्किल नहीं लगेगा तो अब वो इस हिस्से में आ जाएगा, नहीं है उस तजवीद के दरमियान और उस तजवीद को छोड़ने के दरमियान। अब उसको कोई फर्क नहीं है, क्योंकि जैसे पहले वो बगैर तजवीद के बगैर मुशक्कत के पढ़ता था, लेकिन तजवीद नहीं पढ़ा हुआ था तो गलत पढ़ता था। अब वो उसने इतनी मेहनत कर ली है कि अब भी वो बगैर मुशक्कत के पढ़ता है, लेकिन मेहनत से अब कैफियत यह है, मैं अपनी बात करूं, हमें को कहे ना गलत पढ़ो तो हमसे गलत पढ़ने में मुश्किल पेश आती है। कैसे गलत पढ़े समझ नहीं आता। तो आदमी इतनी मेहनत करे, इतनी मश्क करे, इतनी रियाजत करे, खुसूसी तौर पे जो हरूफ मुस्तालिया हैं जिनको पुर किया जाता है, उनके ऊपर मश्क करे कि इनको पुर करना है, और बारीक हरफ और पुर हरफ का फर्क जो है उसके जहन में जो है वो मुतरश्शह हो जाए। इसी तरह हरूफ सफ़ीर की सिफ्त सफ़ीर के ऊपर मेहनत करे। इसी तरह जिन हरूफ में हमस है और जिन हरूफ में रिख्वत है, उनकी आवाज़ की अदायगी में, आवाज़ के जारी रखने में मेहनत करे। हरूफ मुस्तालिया के साथ हरूफ मुतबका जो हैं, साद ज़ा ता ज़ा, इनके ऊपर मेहनत करे। हरूफ कलकला की अदायगी को देखे। तो इन तमाम जो सिफात जो हैं, इनके ऊपर जब वो मेहनत कर लेगा तो अब वो इस माहौल में आ जाएगा कि आदमी अब इतनी आसानी से उसको पढ़ता है कि उसने मुंह से इतनी मश्क कर ली है कि अब उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है कि उसको कुरान करीम को तजवीद के साथ पढ़े। अब वो बड़ी आसानी से तजवीद के साथ पढ़ता है। पढ़िए तो तर्जुमा ऐसा भी करना। फिर और नहीं है इस तजवीद के दरमियान इसको छोड़ने के यानी फर्क मगर आदमी का रियाजत करना अपने मुंह के साथ। अब यहाँ पे इन्होंने इरशाद फरमाया है, एक वे हैं बुजुर्ग हाफिज उमर दानी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने इसके ऊपर बात की है। वो फरमाते हैं तजवीद में और उसको तर्क करने में बस यही फर्क है कि जो शख्स तजवीद की अहमियत को समझ लेता है वो अपने मुंह से मश्क करता है, रियाजत करता है। सुबहान अल्लाह। और फिर फरमाते हैं कि जब वो मश्क करता है तो फिर वो लोग जो मश्क नहीं करते उससे ये मुमताज हो जाता है, ऊपर आ जाता है। और जो मश्क नहीं करते उनकी कैफियत क्या होती है कि वो क्या करते हैं कि वो
तजवीद ये नहीं वो क्या ज़बान को चबाते हैं, मुंह को गहरा करते हैं, जबड़ों को टेढ़ा करते हैं, आवाज़ों को गर्जीली निकालते हैं, तशदीद में खिंचाव हो जाता है, मद्दात में तकती और गुन्नों में ततनीन बनबनाहट और राआत में सख्ती हो जाती है, जिससे तबीयत पर गुरान गुजरता है। और कान और दिल के साथ जब ये आवाज़ टकराती है तो बड़ी अजीब लगती है। बल्कि होना क्या चाहिए कि इतनी मशक करे कि उसका पढ़ना जो है वो सहल, शीरीं और लतीफ़। क़िरात है ही वो कि जिसमें हरफों को चिबाया ना जाए और ना तकल्लुफ़ और ना तासुफ़ हो, ना तसन्नो और तामुक हो, और ना फुसहा के कलाम और अरबियत से बाहर निकल जाए। क़िरात और अदा की तमाम सूरतों में इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। अब तजवीद का कमाल ये है कि रियाज़त और मश्क पर मौकूफ़ है। माहिर उस्ताद के सामने जितना अरसा भी वो उसे मश्क करने का मौका मिल जाए उसको गनीमत समझे। अगर नहीं है तो तलाश करके उसके सामने जानू तलम्मुस तय करके मश्क करे। किताबत, जिस तरह किताबत को कहते हैं ना, मैं नवीस, तो फिर आखिर तो हो जाएगा खुश नसीब। इसी तरह तिलावत में भी है, पढ़ता रहो पढ़ता रहो पढ़ता रहो, और फिर तेरी शान ये होगी कि अल्लाह तुझे खुद कहेगा कि अब चढ़ता जा चढ़ता जा चढ़ता जा, जहां पर जाकर खूबसूरत पढ़कर वन्नास की सीन पर पहुंचेगा, ये सारी जन्नत तेरी है। तो सुबहान अल्लाह, तो जितने भी मश्क कर ली जाए उतना ही ये खूबसूरत होगा। तरतील और हदर दोनों में मश्क करना चाहिए। लोग तरतील में तो करते हैं, हदर नहीं सीखते, और हदर उस वक्त तक खूबसूरत नहीं होता जब तक कुछ हिफ्स ना कर लिया जाए। एक दो पारे हिफ्स कर लिए जाएं तो हदर खूबसूरत होगा। और अगर आप मुकम्मल हाफिज हैं तो फिर मंजिल को इतनी मजबूत कर लें कि पढ़ते हुए मंजिल की गलतियों की तरफ तवज्जो ना हो, बल्कि मश्क और ये आपके अल्फाज जो हैं इसको हुस्न देने की तरफ आपकी तवज्जो हो। मुजव्वद को तरतील में भी हदर में भी दोनों में माहिर होना चाहिए। अब आइए, कुछ चीजें वो हैं जो तजवीद के तिलावत के ऐब हैं, वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। हरूफ लीन, जो नरम हरूफ हैं, एक तो हरूफ लीन और एक हरूफ महमूसा और हरूफ रिखवा को सुस्त आदमी की तरह हद से ज्यादा ढीला नहीं पड़ना चाहिए। हरूफ की आवाज का करख्त होना जैसे कोई झगड़ रहा हो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। हरूफ को आपस में कता करके मिसल सकता के पढ़ना, ये ऐसा भी नहीं होना चाहिए। और हरूफ मद्दा जो हैं उनको आखिर में मद को इतनी ज्यादा कर देना, मद्दे असली को, कि वो मद्दे फरई बन जाए, ये भी होना अक्सर होता है। मसलन वश्शम्सी वज़ुहाहा, ये गलत है। जितना हा है उतना ही हा है। वश्शम्सी वज़ुहाहा ये नहीं है, वश्शम्सी वज़ुहाहा। ये चीज़ ये क्या है, हरूफ ममदूबा या हरफ मक़ूफ अलैह को वाज़े ना करना, इनकी आवाज सुनाई ना दे। हरकात को ढीला पढ़ना जिससे हरूफ मद्दा पैदा हो जाए और लहन जली पैदा हो जाए। मुबालगा के साथ कलकला करना कि हरफ मुतहर्रक सुनाई दे। जैसे मैंने एक कारी साहब को सुना, वो पढ़ रहे थे लम यलिद वलम यूलद, तो ये कलकला नहीं है, लम यलिद वलम यूलद। हरफे जो कवी हैं उनको ज़ईफ करना, या जो ज़ईफ हैं उनको कवी करना, इनका कैसे पता चलेगा? ये आपको सिफात लाजमा में देखना होगा कि हरफ अक़वा कौन से हैं, कवी कौन से हैं, मुतवस्सिता कौन से हैं, ज़ईफ कौन से हैं, अज़फ कौन से हैं। तो ये जब देखेंगे तो फिर आप कवी को ज़ईफ या ज़ईफ को कवी में तब्दील नहीं करेंगे। मक़ूफ़ अलैह से पहले हरफ की हरकत को खींचना जिससे हरफ मद्दा पैदा हो जाए। मुशद्दद को मुखफ़फ़ या इसके बरअक्स पढ़ना। मुतहर्रिक हरफों को साकिन या इसके बरअक्स करना। हरूफ मद्दा को बिला सबब मद्दे तबी से ज्यादा खींचना, जैसे मैंने अभी अर्ज किया है। हरूफ मद्दा को उनके मद्दे तबी से भी कटरा देना, यानी मद्दे असली को भी पूरा ना करना। तो ये सारी चीजें कभी हैं। हरूफ इख्फा में मुबालगा करना जिससे मद का शुबा हो। हरूफ मुफख्खमा मफ्तूहा या मकसूरा में आपको पता है कि तफखीम में मदारज हैं।
کہ جب حروف مفخم کے بعد الف ہو اور وہ مفتوح ہو تو اس کی تفخیم زیادہ ہوتی ہے، بخلاف اس حرف مفخم کے کہ جس کے بعد الف نہ ہو، اس سے کم ہوتی ہے حرف مضموم مفخم، اس سے کم ہوتی ہے حرف مکسور مفخم۔ تو ان سب کا دھیان رکھنا چاہیے کہ حرف مفخم مکسور ہو تو یہ نہ ہو کہ اس کی تفخیم ہی کو ختم کر دیا جائے۔ اسی طرح حمزہ کو کی تحقیق کے ساتھ بھی پڑھنا چاہیے، انتم نہیں پڑھنا۔ اسی طرح اتنا بھی زور نہیں لگانا کہ ناف ہل جائے، ناف بھی نہیں ہلنی ہے، بڑی لطافت کے ساتھ دونوں حمزوں کو پڑھنا ہے، حروف کو چبا کر پڑھنا، اسی طرح ڈھیلا ڈالا پڑھنا، ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے کہ آدمی کی مشق اچھی ہو۔ اسی طرح حرکات کی ادائیگی، ضمہ میں انضمام شفتین کامل ہو، مثلا او نہیں ہونا چاہیے، الف پیش او، با پیش بو، تا پیش تو، الف پیش او بو، یہ نہیں ہونا۔ فتح میں انفتاح فم ہونا چاہیے، مثلا با زبر با، تا زبر تا، سین زبر سا۔ کسرہ میں انخفاض کامل ہونا چاہیے، مثلا با زیر بی، بے نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی اگر آپ انخفاض کامل نہیں کریں گے، انضمام شفتین کامل نہیں کریں گے تو یہ مجہول پڑا جائے گا، یہ ناقص ادا ہوگا۔ اسی طرح جب آپ یہ ان فتح پڑھیں تو اس کے اندر امالہ صغرا کی آواز نہ پیدا ہو، جیسے بسم اللہ الرحمن، میں نہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ان چیزوں سے بچنا ضروری ہے۔ اسی طرح یہ کب ہوتا ہے؟ وَلَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ تَرْكِهِ إِلَّا رِيَاضَةُ امْرِئٍ بِفَقِّهِ۔ الحمدللہ ہمارا آج کا سبق جو ہے یہاں تک آ کر اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں۔ اب اس کے آگے جو باب ہے وہ یہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ، یہ ہے فرقق مستفلا من احرفی وحاذرا تفخیم لفظ الالفی۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ سبق میں ہم یہاں سے لیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور قرآن کریم پڑھنے کی صحیح توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے سبق کو، لیسن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔